بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم، آج ہم چیسٹ کے ایکس رے کر رہے ہیں، اپیکل ویو اور لوڈیٹک اپیکیول ویو دو کر رہے ہیں۔ یہ ایکس رے کروائے کیوں جاتے ہیں؟ یہ ایکس رے کروائے جاتے ہیں اپیکل اپیکس کے ریجن میں جب کوئی فلیوڈ یا کوئی ڈاٹ فل ٹیومر وغیرہ اس طرح کی کوئی چیز نظر آئے تو اس کے لیے یہ کروائے جاتے ہیں۔ جب عام ایکس رے چیسٹ پی اے کرتے ہیں تو اس میں کلیویکل جو اپیکس کے اوپر آ رہی ہوتی ہے اس میں کلیئر نہیں ہوتے۔ اسی طرح لوڈیٹک جو ویو ہے اس کے اندر پوری چیسٹ آتی ہے اور وہ بھی اینگل میں دیکھ کے کیا جاتا ہے، اس میں اسپائن جو ربز ہیں ان کی اوور لیپ نہیں ہوتی، اس میں اینگل دیا جاتا ہے ٹورڈ دا ہیڈ۔ تو اسٹینڈنگ ویو میں بھی یہ کیا جاتا ہے اور لائنگ میں بھی کیا کر سکتے ہیں آپ کو اس کو۔ تو یہ اس کی پوزیشن تھی، ابھی یہ دکھاتا ہوں میں آپ کو، ریٹنگ روم میں چلتے ہیں وہاں آپ کو اس کی پوزیشن دکھاتا ہوں۔ جی آج ابھی ہم جو ایکس رے کرنے لگے ہیں وہ دو ہوں گے، ایک ہے اپیکل ویو، چیسٹ کا اپیکل ویو یہ کرتے ہیں اپیکس دیکھنے کے لیے۔ اس کا جو ڈسٹینس ہے 180 سینٹی میٹر ہے، یہ 72 سینٹی میٹر رکھ لیں، اور اس کے جو سینٹرنگ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ اس جگہ پہ۔ اب یہ لائٹ کی وجہ سے جو شرٹ ہے وہ بلیک ہے اس وجہ سے نظر نہیں، یہ جو جگہ ہے یہ اس جگہ رکھتے ہیں۔ اور کیسٹ اس کے لیے جو سلیکٹ کی ہے وہ 14x17 کی ہے، اور اس کو آپ نے رکھنا ہے پورٹریٹ سائز میں۔ اس میں کیوں اس طرح کیا جاتا ہے، اس میں اینگل ٹیوب ہیڈ کو دیا جاتا ہے 15 سے 20 ڈگری، ٹھیک ہے، ٹورڈ دا ہیڈ دیا جاتا ہے، یہ ایکس رے اس میں کیا جاتا ہے۔ جو دوسرا ایکس رے ہے وہ ہے لوڈیٹک ویو، لوڈیٹک ویو جس طرح ایسے کیا جاتا ہے جیسے لارڈ کی طرح کھڑا کیا جاتا ہے، اور اس کے اندر پوری چیسٹ لی جاتی ہے۔ ابھی وہ ویو میں آپ کو بتاتا ہوں کیسے بناتے ہیں اس کی پوزیشن۔ جی یہ لوڈیٹک ویو جو کر رہے ہیں ہم، اس میں بھی کیسٹ اسی طرح لگائی ہے، اس میں پوری چیسٹ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اینگل اسی طرح 15 سے 20 ڈگری دیا ہوا ہے، سینٹر پوائنٹ یہ رہا ہے اس جگہ پر، یہ ایکس رے اس طرح ٹیوب ہیڈ کو اینگل دیا ہوا ہے ٹوارڈ دا فٹ، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے ویو اس میں پوری چیسٹ لی جاتی ہے اور یہ دیکھا جاتا ہے اپیکس کے اندر کوئی اپیسٹی ہے، کوئی ٹیومر ہے یا کوئی اب نارملٹی ہے، بعض کو تو افیون وغیرہ ہوتا ہے، وہ دیکھنے کے لیے یہ کیا جاتا ہے۔ یہ جو اپیکل ویو ہے وہ لٹا کے بھی کیا جاتا ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں لٹا کے کیسے کرنا ہے۔ ہے وہ اسی طرح، یہ پیشنٹ اسپائن پوزیشن میں ہوتا ہے، ٹیوب ہیڈ کی طرف اس کا منہ ہوتا ہے اور ٹیوب ہیڈ کو اینگل ٹوارڈ دا فٹ دیا جاتا ہے، تو لٹا کے آپ کو اس کی پوزیشن بتاتا ہوں۔ اچھا جی یہ کر رہے ہیں ہم اپیکل ویو، اس میں اسپائن پوزیشن میں چن اٹھا کے رکھنی ہے، پیشنٹ کے جو دونوں ہاتھ ہیں یہاں پہ رکھوا دینے ہیں اس طرح کر کے، اور یہ ایسے تھوڑا سا اٹھا کے رکھتے ہیں۔ اس میں یہ جو جگہ ہوتی ہے نا اپیکس، یہ دیکھنے کے لیے ہوتا ہے۔ لائنگ پوزیشن کے اندر جو ہے وہ کیسٹ پورٹریٹ میں لگائی ہوئی ہے، لمبائی کے رخ میں لگا دیتے ہیں کیسٹ، اور سینٹرنگ جو ہے یہ اس طرح، یہ یہاں تقریباً 7 سے اوپر 6 کے پاس کرتے ہیں، اور اس طرح ٹیوب ہیڈ جو ہے 15 ڈگری یا 20 ڈگری اینگل دیا جاتا ہے ٹوورڈ دا فٹ۔ تو یہ آج کی پوزیشنز تھی، چیسٹ اپیکل ویو اور چیسٹ لوڈیٹک ویو۔ یہ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پوزیشن آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر اس سے متعلقہ کوئی سوال ہے تو کمنٹس میں پوچھے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔